گھر ہویا پنجن کے پنجن کے ننجال ماری ہو وچارن جا پیسہ جو کو سجو سامان ہر ایک کمائی جو الگ الگ ہو دا جے کو نیانی سیانی پرنا دینا تن ان جو سامان جلا ہونی چوکرا جو غریب سمجھے تاج اند سا بیٹھا ہے سے سانجے من کے آس لگا ہلی ویلا کر آگ کیا لگائی ہے خبر کو نہیں کہا بتا اندر بیٹھا ہویا سے سب بچا تھے ہو نقصان تھے ہو کھنو سب ہوئے ہوتا ہے بار بار بچن جو بچا تھی ہو نا کے بار بچا دیو باقی کچھ نہ بچو سان جو تا جا مرد کرے ویا ندی کم تے ہیں ڈیوٹی تے ویا ہیں صبح جو 7 بجے نکری تا ونجن شام جو 7 بجے ہی تا ہیں واپسی گھر کالی ہویا لا کے باہر نہیں ہلیا ویا غریب ہے سب کچھ لڑی ویا باہر رکی بچی ویا نے سان جا رکی یہ فقیرہ گوٹ میں پی ایس 99 کا علاقہ ہے فقیر محمد وڈیرا فقیر محمد گوٹ میں جو یہ آپ دیکھ رہے ہیں آگ جل رہی ہے یہ 4-5 گھر اندر اس کے اندر فیملی رہتی تھی ماشاء اللہ جو ہے وہ آگ جیسے ہی لگی ہے تو آگ اتنی لگی ہے کہ سب کچھ جلا کے اس نے راکھ کر دیا ہے اور یہ اندر جو ہے جتنا بھی سامان تھا وہ سامان نکالنے کا موقع ہی نہیں ملا کہ لوگ سامان نکال سکیں جبکہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ اتنے جمع ہو گئے ہیں سب نے اپنے اپنے حساب سے کوشش کی ہے لیکن آگ اتنی بڑک اٹھی تھی کہ اب موقع ہی نہیں ملا کوئی سامان باہر نکالنے کا صرف اپنی جانیں باہر نکال کے وہ باہر نکلے ہیں اور باقی یہ سارا سامان جو ہے وہ جل کے راکھ ہو گیا جو آگ لگی ہے اس کے مالک کہیں باہر کام سے مزدور محنت مزدوری سے گئے ہوئے تھے ابھی آئے ہیں ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کو کیسے پتہ چلا اور کیا کیا اندر سامان پڑا ہوا تھا جی آپ اجان بتائیں پہلے تو آپ اپنا نام بتائیں کیا ہے آپ کا نام میرا نام ہے سر غلام فرید یہ گھر میرا بھائی تھا بھتیجا تھا اور میرا داماد تھا یہ تینوں کا گھر تھا ادھر ہم ادھر ڈیوٹی پہ تھے ہم چوکی داری کرتے ہیں سمجھا ابھی فون ہم کو ادھر سے آیا تو بھائی من جو پہنچو فوراً جو آپ کے گھر کو جو آگ لگا ہے آئے تو ادھر تو دیکھا ہے تو اللہ تعالیٰ پورا جو ہے ہمارا رکھ ہو گیا ان میں کچھ پلاٹیں ہم نے من جو لیے تھے ان کے پیسے بھی نہیں دیے تو پیسے بھی اندر گئے سامان ابھی دو بچے ان میں گئے بھائی پتہ پورا نہیں چل رہے تو کہاں ہے پیسے نقد بھی کچھ پڑے تھے اور سامان بھی پڑا تھا نقد اندازہ کتنا نقد پیسے ہوں گے ایک کا تو وہ ہے میرا من جو ہے سالہ بھی ہے بھینیو ہے ان کے 6 لاکھ تھے جو پلاٹ اپنا جو بھیج کے آگے ادھر بولا میں پلاٹ لے لوں گا اندر پیسے بھی پڑے تھے اور گھر کا سامان جو ہے وہ بھی سارا جل کے راکھ ہو گیا ہے اور ابھی بابسان میں تاں کوشش کی الہی الہی کوشش کی تھی بھائی ککھو کچرو سروا کچرو گند ان میں تو انیا پان زیادہ تھی پہ پانی تے کم نہ تے تھی یہ فقیرہ گوٹھ پی ایس 99 کا علاقہ ہے یہاں پہ یہ جھوپڑیوں میں لگی آگ جو ہے وہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ آگ نظر آ رہی ہے یہ بہت ہی تباہی مچا رہی ہے آگ اس جھوپڑیوں میں بیچارے غریب جو ہے وہ رہائش پذیر تھے اس آگ نے تمام بہت ہی نقصان کر دیا ہے